اگر یہ زندگی عارضی ہے تو مشکلات بھی مستقل نہیں، بس تم اپنے رب کے شکر گزار رہو۔ برا وقت ہمیشہ گزر جاتا ہے، چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، بس انسان کا ظرف آزمانا ہوتا ہے اللہ نے۔ ارے بھائی چھوڑو اتنی گہری باتیں، اتنی مشکل باتیں کیوں کرنی؟ پتہ نہیں کبھی کبھی ہم اپنی زندگی کو بہت مشکل بنا دیتے ہیں۔ اچھا بھائی، ہم نے بنائے ہیں چاول، چکن پلاؤ، جو کہ بہت ہی مزیدار تھا۔ ابھی جب پلیٹ میں ڈالیں گے تو دیکھنا، مجھے نہیں پتہ آپ کو دیکھنے میں کیسا لگ رہا ہے، لیکن بہت ہی مزیدار چاول تھے۔ ان چاولوں کے بعد ہم نے بنایا پہلی بار چکن منچورین۔ چکن منچورین بھی جو کہ پہلی ٹرائی تھی، بہت ہی مزیدار تھا۔ چکن منچورین کو ختم کرنے کے بعد ہمارا تھا کھانا تھا، اس کے بعد ہمارا ناشتہ آیا، جو کہ ہم نے چکن منچورین کو ختم کرنے کے بعد ہاسٹل میں رہتے ہوئے ہم نے چکن برگر